नाज़रीन करام अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले मरतबा हमने आपको ये बताया था कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट 2020 के सेक्शन 12 सब सेक्शन 1-2 पर हमने आपसे बात की थी कि उसमें कहा गया है कि आप जो है वो हर सालाना इजलास मुनक़िद करेंगे और वो कैसे करें वो तमाम तफसील आपको मैं बता चुका हूँ। अब हम और ये भी बताया कि साहब वो जो है सेक्शन 12(2) जो है वो चैलेंज हो चुका है। अब हम इसी के साथ जो है कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ रूल 2020 के रूल 9 के सब सेक्शन 1 से 7 तक पे बात करेंगे। ये इन्होंने बताया कि इलेक्शन मुनक़िद कराने के जो है के लिए 7 उन्होंने आपको पॉइंट दिए हैं, उसको सामने रख के जो है वो सोसाइटी इलेक्शन कराएगी। उस सिलसिले में हम आपको सिर्फ खाली एक्शन बताने या सब सेक्शन बताने से बात आपको समझ में नहीं आएगी, इसलिए मैं इसके हर रूल की जो है आपके सामने वजाहत करना चाहता हूँ ताकि आपको मालूम हो कि रूल्स हैं क्या, इसमें क्या कहा गया है। रूल 9 में सब रूल 1, अंजुमन की सालाना जनरल बॉडी मीटिंग हर साल अंजुमन के हिसाबात तैयार करने के बाद तारीख के 3 माह की मुद्दत के अंदर यानी सितंबर हर साल सेक्शन 12 के मुताबिक में आपको सालाना इजलास मुनक़िद करना पड़ेगा। सब रूल 2, अंजुमन का इंतखाब सदर के ओहदे के लिए दफ़ा 12(1) के मुताबिक और मैनेजिंग कमेटी के मेंबरों के 1/3 के हर साल होगा। नंबर 3, मैनेजिंग कमेटी रजिस्ट्रार को आगाही के तहत अपनी शराइत के मियाद ख़त्म होने की तारीख से कबल इंतखाबात कराने का इंतज़ाम करेगी, जिसके तहत रजिस्ट्रार 13(2) के तहत इख्तियारात इस्तेमाल में खुसूसी जनरल बॉडी बुलाकर इंतखाबात का इनेकाद करा सकता है। एक्ट और रूल 7, इसमें 7 रूल जो है उस पर अमल दरामद होगा। हम इस स्पेशल जनरल बॉडी मीटिंग या खुसूसी इजलास सालाना इजलास के बारे में तफसील जो है आइंदा आपको बताएंगे, वो एक अलहदा बात है। रूल नंबर 4, कोई भी शख्स मुसलसल और दोबारा इंतज़ाम करनी कमेटी के इलेक्शन लेकर नहीं होगा, ताहम 1 साल के वक्फे के बाद ऐसा मेंबर अगले 2 बार इंतखाब लड़ने का अहल होगा। ये भी है कि 2 साल तक वो लड़ नहीं माफ़ कर, लेकिन 1 साल गुजरने के बाद वो दोबारा लड़ने की बात कर सकता है। ये बात ज़रा वजाहत तलब है। नंबर 5, एक इंतखाबी कमेटी जिसमें अंजुमन के 2 मेंबरान जो खुद इलेक्शन नहीं लड़ रहे हैं पर मुश्तमिल होगी। रजिस्ट्रार के ज़रिए नामज़द करदा इंतखाबी अफसर अंजुमन के रजिस्टर ज़िमनी क़वानीन इंतखाबी क़वानीन के मुताबिक इंतखाबात कराएगा। यहाँ पर भी एक बात तिश्ना रह जाती है कि सोसाइटी के जो बायलाज हैं जो 1925 के एक्ट के तहत बने हैं, उसमें तो कोई ये चीज़ लिखी नहीं है जो इसमें तफसील बताई गई है, फिर भी कहा गया है कि आप इसमें अमल करेंगे, तो ये बात भी जो है गौर तलब है, इस पे गौर करने की बात है। 6, अंजुमन आम इंतखाबात के बनाए गए कवायद व ज़वाबित को मद्देनज़र रखते हुए इंतखाबी कवायद वज़ा करेगी। जब आपने ये तय कर दिया कि आपको इसी पे अमल करना है तो फिर वो वज़ा कैसे करेगी, ये बात गौर तलब है। नंबर 7, सालाना इजलास से आम इलेक्शन की इत्तला अंजुमन के रजिस्टर्ड
ممبروں کو ڈاک کے ذریعے یا سر فہرست اخبارات کے ذریعے بھی کرایا جا سکتا۔ سندھ کی تمام انجمن کے قواعد و ضوابط بائی لاز ایکٹ 1925 اور رولز 1927 کے تحت رجسٹرڈ کیے گئے ہیں۔ ان میں ترمیم میں اضافہ نہیں کیا گیا کہ سالانہ الیکشن منعقد کرنے کے قواعد و ضوابط مندرج ذیل ہیں۔ ذیلی قوانین کے بائی لاز کیا ہے؟ ذیلی قوانین سے عام طور پر یہ مراد لی جاتی ہے کہ ایسے قواعد و ضوابط ہیں جنہیں کسی انجمن نے ترتیب دیا ہو، لیکن قانون اعضاء میں اس کی جو تعریف کی گئی ہے اس سے مراد وہ ذیلی قوانین ہیں جنہیں رجسٹرار کوآپریٹو سوسائٹیز نے رجسٹر کیا ہو، یہ رجسٹریشن اس قانون کی دفعات کے تحت کرائی گئی ہو، بدستور نافذ عمل ہو اور بعد ازاں ان ذیلی قوانین میں کی گئی ترمیمات کو بھی قانون اعضاء کے ذیلی قوانین باور کیا جائے گا، انہیں قانون اعضاء کے تحت رجسٹر میں درج کیا گیا ہوں۔ یہاں تک تو یہ بات ہے۔ اب یہ کہا گیا ہے کہ صاحب سوسائٹیز کو کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے اپنے بائی لاز میں یہ جو ایکٹ رول کے جو ہیں رول بنائے گئے یہ آپ اپنی بائی لاز میں ترمیم کر لیں۔ تو یہاں ایک بار غور طلب ہے کہ ترمیم کرنا تو کوئی وہ نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ ان کا اختیار تو کچھ اپنا ہے ہی نہیں، وہ تو سارا جو ایکٹ اور رول میں لکھا ہوا اس کے اوپر عمل کرنا ہے۔ اگر وہ اپنے بائی لاز میں کرتے ہیں تو وہ کیسے اپنے آپ کو جو ہے حکومت وہ ادارے وہ سرکاری احکامات کو اپنے جامع کہنے کے ساتھ یہ ہم اسی پہ یہی ہمارے جو ہے قواعد و ضوابط ہیں، تو اس کے اوپر جو ہے ابھی 3 سال گزر گئے، کسی نے اس پہ غور نہیں کیا۔ یہ غور کریں اس کے کہ صاحب یہ کیسے اس میں ہو سکتا ہے۔ تو یہ میں نے اس لیے وضاحت اس لیے کی ہے کہ آپ کو سمجھ میں آئے کہ 1925 کا ایکٹ جو ہے اب اس مہینے اگلے مہینے 100 سال پورے ہو جائیں گے۔ 100 سال سے جو ہے ہزاروں سوسائٹیز کام کر رہی ہیں۔ انڈیا میں بھی وہی ایکٹ ہے جو کام کر رہا ہے جو ہمارے پاس ہے، لیکن انہوں نے صوبوں کے حساب سے اس میں ترمیم کر لی کہ کچھ صوبے کے مسائل الگ ہیں، جیسے ہمارے پاس ہیں سندھ کے مسائل الگ ہیں، کے پی کے مسائل الگ ہیں، پنجاب کے الگ ہیں، تو وہ تھوڑے تھوڑے ایکشن اس میں مزید جو ہے ایڈ کیے گئے کہ اس طرح سے آپ کریں۔ تو یہ چیز بھی اس میں جو غور طلب، اور میں یہ بھی بتا دوں کہ یہ بھی سیکشن جو ہے وہ چیلنج کیے گئے ہیں اور اس کو بھی اس کو بھی معطل کر دیے گئے ہیں ہائی کورٹ نے، لیکن ابھی یہ کیس چل رہا ہے 3 سال سے اور مزید چلتا رہے گا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کچھ جو جن کا وہ ہو گیا ہے، جو اسٹے ہو گیا ہے سوسائٹیز کے، وہ تو بیٹھی بھی آرام، اور جن کا نہیں ہوا وہ اس کے جو ہے ان کو اس پہ عمل کرنا پڑ رہا ہے۔ تو یہ دوہری یہ کیسے یہ کام ہو رہا ہے، اس کے اوپر غور کریں، عمل کریں، کوئی صحیح راستہ اختیار کریں، تو تب جا کے آپ کو یہ ہوگا۔ اور اس سلسلے میں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ فیڈریشن جو ہے سوسائٹیز کی، ان کو یہ غور کرنا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر غور کرے تو مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ تو میں نے آپ کو بارہ کہ میرے جو ہے ویڈیو کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں، لیکن 5 جتنے کراچی میں 2500 سوسائٹیز ہیں، تو کوئی 50 میں دیکھتے ہیں کہ 100 دیکھتے ہیں، اس میں 2-3 جو ہے لائک کرتے ہیں، سبسکرائب تو کوئی کرتا نہیں۔ ایسا نہیں کیجیے، سبسکرائب کیجیے تاکہ بات واضح ہو سکے اور ہمیں بھی اس میں فائدہ ہو۔ اگر کوئی غلطی ہو بتانے میں تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں، میں نے اپنا فون نمبر بھی آپ کو دیا ہوا، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔